वक्त सिक्का तलब फरमाया और उनसे पूछा इस पर किसकी शबी बनी है। जवाब मिला कैसर की। जैसे आप रुपए पैसे यूज करते हैं तो नोट पे जो है वो किसकी तस्वीर बनी है, कायदे आज़म। तो वैसे ही उस वक्त का जो सिक्का था उस पर एक तरफ कैसर की तस्वीर थी और दूसरी तरफ खुदा। कुरान मुक़द्दस में लिखा है कि उसने कहा जो कैसर का है कैसर को, जो खुदा का है खुदा को। कुरान मुक़द्दस में खुदा को देने की 3 बुनियादें मिलती हैं। हर चीज की एक बुनियाद होती है, इमारत की एक बुनियाद होती है, जिंदगी की एक बुनियाद होती है। खुदा को देने की 3 बुनियादें कलाम मुक़द्दस में हमें मिलती हैं। नंबर 1, खुदा सब चीजों का मालिक है। नंबर 2, खुदा सब चीजों का देने वाला है। नंबर 3, खुदा सब लोगों का कफारा देने वाला है। आए पहली बात पे गौर करें कि खुदा सब चीजों का क्या है, मालिक। खुदा सब चीजों का मालिक है। हर एक चीज जो कायनात में है वो खुदा की मलकियत है। अहनामा अतीक में मसा निकालें, ज़बूर 24 उसकी पहली आयत देखिए। अहनामा अतीक में मज़मूर 24 उसकी पहली आयत। कुरम शहजाद से मैं खास कर पढ़ने में रहनुमाई करें। जमीन और उसकी मामूली खुदावंद ही की है, जहाँ उसके बाशिंदे उनके उसने समुद्रों पर उसकी बुनियाद रखी और सैलाबों पर उसे कायम किया। खुदावंद के पहाड़ पर कौन चढ़ेगा और उसके मुकद्दस मकाम पर कौन खड़ा होगा? वही जिसके हाथ शुक्रिया। और इसके साथ ही 50वां मज़मूर उसकी 10वीं से 11वीं आयत। ख़वातीन में से जो पहले निकाले वो पढ़ दें। 50वां मज़मूर उसकी 10वीं का 11वीं आयत। क्योंकि जंगल का एक एक जानवर और हजारों पहाड़ों के छुपाए मेरे ही हैं। मैं पहाड़ों के सब परिंदों को जानता हूँ और मैदान के परिंदे मेरे ही हैं। शुक्रिया। और खुदावंद ने खुद फरमाया है जंगल का एक एक जानवर और हजारों पहाड़ों के छुपाए मेरे ही हैं। मैं पहाड़ों के सब परिंदों को जानता हूँ। खुदा की मलकियत। इस वजह के पेश नजर तालीम दी गई है कि तमाम जानवरों के पलोठे खुदा के लिए मखसूस किए जाएं। किसके लिए मखसूस किए जाएं? खुदा के लिए। यहूदियों के जानवरों का 10वां हिस्सा खुदा के लिए अलग कर दिया जाता था और उसके लिए वो अपने रेवड़ को एक तंग दरवाजे से बाहर निकालते थे और हर 10वां जानवर खुदा के लिए अलग करते जाते थे। यानी 9 जने ने उन्होंने अपने, लेकिन जो 10वां नंबर आता सी कहते खुदा का। वो चाहे भैंस हो, बकरी हो, मेंढा हो, बैल हो या मुर्गी हो, हर 10वां जानवर जो है वो किसका है? खुदा का है। गोया खुदा जो है वो क्या है? मालिक है। और हर 3 साल के बाद वो हैकल में लाया करते थे और हर एक चीज का हकदार है। और कैसर की ये शबी जो थी, जो कैसर को देना रवा था। जैसे हम गवर्नमेंट को टैक्स पे करते हैं, टैक्स देते हैं, ये उनका हक है। अगर ये उनका हक है तो खुदा का भी हम पर हक है। और याद रखिए कि अपना सारा वजूद और अपनी हर एक चीज
خداوند کو پیش کریں، کیونکہ خداوند کیا ہے؟ مالک ہے۔ خدا کیا ہے؟ مالک ہے۔ ہم مالک نہیں ہیں اس زمین پر رہتے ہوئے، ہماری کوئی ملکیت نہیں ہے، ہم جو ہیں وہ صرف مختار ہیں۔ اور دوسری بات جو پوائنٹ میں نے بتایا تھا، خدا سب چیزوں کا دینے والا ہے۔ تواریخ کی پہلی کتاب اس کا 29واں باب اور اس کی 11ویں 12ویں آیات جو ہمارے لیے سیکریٹری صاحب ایڈم مشتاق نے تلاوت کی، کہ یہ داؤد بادشاہ کی دعا ہے۔ یہ کس کی دعا ہے جی؟ داؤد بادشاہ کی۔ اے خداوند، عظمت اور قدرت اور جلال اور غلبہ اور حشمت تیرے ہیں۔ کس کے ہیں؟ وہ اقرار کر رہا ہے کہ خدا کی، کیونکہ سب کچھ جو آسمان اور زمین میں ہے وہ تیرا ہے۔ اے خداوند، بادشاہی تیری ہے اور تو بحیثیت سردار سبوں پر ممتاز ہے، اور دولت اور عزت تیری طرف سے آتی ہے۔ تو اللہ کہ نا، میں اپنی محنت نہ، میں اپنی عقل نہ، میں اپنی پاجنا سنا سارا کوئی بنا لیا ہے، یہ وہ غلط ہے۔ آئے ندان، کیا تو نہیں جانتا کہ آج ہی رات اس سے یہ جان طلب کر لے جائے گی، لے لی جائے گی؟ تو پھر کتنے میری کرتا پھریں گے؟ عزیزو، یاد رکھیے کہ ہمارا اس زمین پر کچھ نہیں، ہم صرف مختار ہیں، اور دولت اور عزت تیری طرف سے آتے ہیں، تو سبوں پر حکومت کرتا ہے۔ اس سے ہمیں یہ واضح ہوتا ہے کہ جب ہم خداوند کو دیتے ہیں تو در حقیقت اسی کے دیے ہوئے میں سے ہم اسے لٹا رہے ہوتے ہیں۔ خدا کے دیے سے لٹاتے ہیں، خدا کے دیے ہوئے میں سے اسے پیش کر رہے ہوتے ہیں۔ تو پھر اسی گانے کہنے ہیں کہ جی لو جی سارا سی دے حق مانے، دین تو خدا دے ہیں بھلے، اسی تو کچھ بھی نہیں کرتے۔ ہمارے پاس اپنا کچھ بھی نہیں ہے، وہی انسان کو سب کچھ مہیا کرتا ہے، کیونکہ وہ پرووائڈر ہے، وہ پالنہار ہے، وہ پروردگار ہے، وہ پرورش کرتا ہے، وہ ہمارے لیے اپنے آسمان کے دریچوں کو کھولتا ہے۔ اور اگر وہ اپنا ہاتھ روک لے تو پھر انسان پریشان ہو جائے۔ اگر اس کی برکت رک جائے، اگر اس کا ہاتھ رک جائے تو پھر وہ پریشان ہو جائے۔ اور اگر ہم غور کریں زبور 104 اس کی 27ویں تا 29ویں آیت پر، زبور 104 احناوا عتیق سے اس کی 27ویں تا 29ویں آیت، سیکٹری صاحب پڑھو پھر دوبارہ زبور 104۔ اور ان کی نسل کو قوموں کے درمیان گرا دوں گا، اور ان کو ملک میں تیز قطر کر دوں گا، اور بنی اسرائیل کی جو ہے، شکریہ، بنی اسرائیل کی 3 عیدوں کا تعلق جو ہے وہ فصل کے ساتھ ہے، یعنی کھیت کی پیداوار ہے، کیونکہ وہ خدا کے اس حکم کو یاد رکھتے ہیں جس میں اپنے کھیت کے پہلے پھلوں سے خدا کی تعظیم کرنے کو کہا گیا ہے۔ آپ حوالہ نوٹ کر سکتے ہیں، گھر جا کر پڑھیے گا استثناء کی کتاب اس کا 16واں باب 9ویں آیت میں، 16واں باب 9ویں آیت استثناء کی کتاب، بے خمیری روٹیوں کی عید جو کہ فصل کے موقع پر آتی تھی، جبکہ لوگ اپنی فصل کے پہلے پھلوں کا پولا جو ہے وہ خداوند کے لیے لاتے تھے۔ اے نہیں کہ کڑک گہ گئی ہے تو پھر کڑک دینی ہے، وہ پولا ہی اٹھا کے لے آتے تھے خدا کے گھر۔ یہ یہاں پر لکھا ہے، آپ پڑھ سکتے ہیں گھر جا کر، استثناء کی کتاب اس کا 16واں باب 13ویں آیت۔ یعنی کڑک گہر کا بھی انتظار نہیں کرنا، مشین کا بھی انتظار نہیں کرنا۔